ڈیوٹی کی جگہ پر خواتین بھی کام کرتی ہیں، ضروری بات چیت کرنا ٹھیک ہے؟ بالکل، ضروری بات چیت تو خاتون سے کی جا سکتی ہے، لیکن اس کے لیے جو شریعت نے ہمیں احتیاطی تدابیر بتائی ہیں، خاص طور پر جب ایک آفس میں مرد اور عورت رہ رہے ہیں تو ان کو اس کی خاص احتیاط برتنی چاہیے، یعنی بلا ضرورت بات چیت کرنا اور بلا ضرورت ملنا جلنا یہ بالکل نہیں ہونا چاہیے، صرف بوقت ضرورت بقدر ضرورت بات کی جائے، اور اس میں اس کا بھی اہتمام ہو کہ جیسے قرآن مجید نے ہمیں تعلیم دی ہے کہ قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم، تو نظر بھی نیچے رہے، اور اسی طرح جو خواتین ہیں ان کو بھی چاہیے وہ اس انداز سے بات کریں کہ ان کی بات میں نرمی نہ ہو، اور اس طرح کہ مرد کا میلان ہو ایسا نہ ہو، بالکل وہ ایک عام جو نارمل لہجہ ہوتا ہے تو اس لہجے میں بات کریں، تو اس طرح کی احتیاط کے کرنے کے ساتھ بوقت ضرورت بقدر ضرورت بات کرنے کی گنجائش. بہت بہت شکریہ آپ کا.